بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج اتوار 14 جولائی ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا بارشوں کے موجودہ سلسلے کی وجہ سے ملک کے بہت سے بالائی وسطی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر بارشوں کا سلسلہ جاری ہے جبکہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران جنوبی پنجاب میں بھی بارشیں ریکارڈ کی گئیں لاہور میں بارش کا 30 سالہ ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے مونسون سسٹم کی وجہ سے آج بھی شمال مشرقی بالائی وسطی پنجاب کشمیر جی بھی خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں شمال مشرقی بلوچستان کو سلیمان اور جنوبی پنجاب میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے بلوچستان اور کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں بارشوں کا خاص امکان موجود نہیں تفصیلات کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مری گلیات راولپنڈی اٹک چکوال تلاگنگ جہلم منڈی بہاؤدین سرگودا گجرات گجرانوالہ حافظ آباد وزیر آباد لاہور شیخپورہ سیالکوٹ ناروال سہیوال قصور اوکاڑہ پاکپتن ملتان وہاڑی ننکانہ صاحب بہاولپور بہاول نگر سمیت جنوبی پنجاب میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان زو بارخان موساخیل ہرنائی لورالائی کولو سمیت بلوچستان کے مشرقی علاقوں میں بھی بارش کا امکان سندھ کے زیادہ تر علاقے موسم گرم اور مرطوب رہے گا تاہم کراچی سمیت ساحلی علاقوں میں مطلع ابرلود رہنے اور کہیں کہیں ہلکی بوندا باندی کا امکان خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا اس دوران دی چترال سواد کوستان بونیر بٹگرام شانگلہ ایبٹ آباد مانسہرا سوابی مردان نوشہرہ وزیرستان پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں میں بارش کا امکان اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ اللہ حافظ